اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آج کی اس تحفظ ناموس رسالت ریلی میں جناب مفتاح العلوم سے یہ جمع غفیر آیا ہے جس کی قیادت حضرت علامہ مولانا اکرام الحق صاحب، قاری اظہر محمود اظہری صاحب، میجر طاہر صادق صاحب، ملک امین اسلم صاحب، حاجی اختر صاحب اور طارق اشتم صاحب اور دیگر نوجوانان ملت لیاقت علی شاہ صاحب، افضال صاحب اور دیگر مصطفیٰ کے زلفوں کے اسیر تشریف لائے ہیں، ہم انہیں داد دیتے ہیں، انہیں سلام پیش کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے آج حق ادا کیا ہے. میں بلا تاخیر اپنے موضوع کی طرف جا رہا ہوں کہ عطر و گلاب و مشک سے دو کر زبان کو گستاخ ہوں جو پھر بھی تیرا نام لے سکوں. ارے ساری کائنات کی عظمتیں مصطفیٰ کے دامن سے ملتی ہیں، ساری کائنات کی رفتیں مصطفیٰ کی گود میں ہیں. ارے آج اس ناموس مصطفیٰ کی ریلی ہے. سنا یہ بات کہ آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ساری رفتیں وجود مصطفیٰ میں جمع ہیں، ساری عظمتیں وجود مصطفیٰ میں جمع ہیں. ارے خلق آدم مصطفیٰ میں، شجب بشیرت نوح مصطفیٰ میں، شجاعت نوح مصطفیٰ میں، اور مجھے کہنے دو، آج کہنے دو کہ تیری الفت کی ہو اگر نہ حرارت دل میں، تیری الفت کی ہو اگر نہ حرارت دل میں تو آدمی کو میسر نہیں انسان ہونا. میں نعت شریف کے لیے دعوت دے رہا ہوں جناب نسیم حضروی صاحب کو کہ وہ آئے اور نعت بحضور سرور کونین پیش کریں. نسیم حضروی صاحب موبائل سب حضرات کی خدمت پہ درخواست ہے کہ درود شریف باواز بلند درود پڑھیں. اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد والا آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ. مجھ خطا شفقت
जितने दिन आपका मेहमान मदीने में रहे, जितने दिन आपका मक्के में कलंदार मदीने में रहे, आप मक्के में कलंदार मदीने में रहे, मुझ खता कार बल्के सरकार का मेहमान मदीने में रहे। माशाल्लाह।